اے اٹھا دیکھ لو نا، اے 80 کلو وزن ہے، اے ابھی پہلے پہلے ہم نے خریدا ہے تو اے 3200 3400 کا، ابھی اس کا وہ جو نرخ ہے مارکیٹ میں جو ہم کا دیتا ہے اے 4050 روپے ہم دیتا ہے، تو کتنا بڑھ گیا. تو ادھر مزدور جو کام کرتا ہے اس کا پہلے تنخواہ 300 350 400 تھا، ابھی اس کا 1000 تنخواہ ہے. تو ایک پیسے ہم گھر سے نہیں لیتے ہیں، تو ادھر دکان کے کرائے دیکھ لو نا، ابھی ہم نے 200 گرام پیڑا بنا دیں گے تو 185 گرام اس کا روٹی بناتے ہیں، جو پکاتے ہیں نا 10 گرام 15 گرام اس کا وزن کم ہوتا ہے. اس حکومت میں دکان کا کرایہ پہلا 35,000 تھا، ابھی 1,00,000 1,20,000 کرائے دیکھ لو اس کرائے. تو ہم لوگ اور کام نہیں کر سکتے، جو پیسہ ہم گھر سے لے آئیں اس میں کرائے دے دیں گے، تو ادھر کماتے ہیں اس کا کرایہ دیتا ہے. تو آپ لے دیکھ لو گیس ہے 199%، تو آپ خود سوچے 199% جو 3,000 بل آتا ہے ابھی 5,000 آتا ہے، ٹھیک ہے، ہم اس سے زیادہ دیتا ہے. ہم کو دیکھ لو آج آتے ہیں ہم کہتے ہیں کہ ہم کمشنر ہمتے ہیں، ٹھیک ہے، کل اور لوگ آتے ہیں کہتے ہیں میں کنزیومر والے ہمتے ہیں، ٹھیک ہے، کل اور لوگ آتے ہیں ہم لیبر کوٹ والے ہمتے ہیں، ٹھیک ہے. دکان کا جو اس وقت میں تنور والا کا محکمہ معلوم نہیں ہے، اس گرمی میں آپ خود دیکھ لو نا کتنا گرمی ہے. میں ہم گرمی میں جو کام کرتا ہوں کم از کم ہمارا تو 30,000 بنتا ہے نا، جو ہم کما دیں گے، ہم 30,000 نہیں کما سکتے. آئی نہیں میں بل بتا دے دوں گا، ابھی دے دوں گا، دیکھ چیک کرو. میں ابھی اٹھے والا سے جو اٹھا ہم لیتے ہیں 10 لاکھ 12 لاکھ روپے میں بقایا ہوں.